अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। सैटरडे का दिन है जी। है जी, हफ्ते का दिन है और 4 तारीख है जी, 4 जुलाई। ठीक है, 4 जुलाई को अमेरिका का इंडिपेंडेंस डे भी होता है। जैसे हमारा 14 अगस्त होता है ना, उनका 4 अगस्त होता है। ठीक है सर जी। अच्छा जी, बात करते हैं कहाँ से शुरू करें। वैसे तो इंटरनेशनल मीडिया पे तो इमाम खुमैनी साहब की सारी इस खामनाई साहब की बातें हो रही हैं, और दुनिया में जितना बड़ा जनाजा इस वक्त हो रहा है ईरान में, इतना बड़ा आप को मिसाल नहीं मिल सकती। ठीक है, इसके ऊपर बात करते हैं। बात तो इसके ऊपर डिटेल बात नहीं करते। खामनाई साहब का आपको पता है, कोई तकरीबन रफ आइडिया बता रहे हैं कि 4 करोड़ आवाम जो है वो खामनाई साहब के जनाजे में शामिल हो रही है। और ये एक रिकॉर्ड है गिनीज बुक में। वैसे पहले इमाम खुमैनी साहब का रिकॉर्ड था 1 करोड़ का, तो इनका 4 करोड़ का रिकॉर्ड है। ठीक है जी, ये बहुत बड़ी बात है और अल्लाह ताला मग़फ़िरत करे। ठीक है, तो अमेरिका ने एक 84 ईयर बल्कि 90 साल के एक बुज़ुर्ग को भी नहीं बख्शा, और बड़े खुश हैं कि हमने पहले धमाके में ये सारा काम कर दिया। तो उनकी तवक्को थी कि शायद हम खामनाई साहब को शहीद करेंगे ना तो अमेरिका बैठ जाएगा, लेकिन ये उनकी खाम ख्याली हुई। अमेरिका ईरान और डट गया और ईरान अब जीत गया है। कुर्बानी तो दी है उन्होंने खामनाई साहब की, लेकिन ईरान जीत गया है। ईरान को अब पैसे भी मिल रहे हैं, उनके जो फ्रीज हुए हुए पैसे थे, और सारी चीज़ें मिल रही हैं। ठीक है, तो अब आए जी मरियम के चाचू की बात करते हैं। मरियम के चाचू की बात करें तो आपने रात को इनकी दरिया दिली देख ली है, और 1 रुपया 97 पैसे जो पेट्रोल डीजल की कीमतें की हैं, अवाम ने मुस्तरद कर दी है। बिल्कुल 100% मुस्तरद कर दी है। आप अपनी तनख्वाहें 600% बढ़ाएं, अपनी तनख्वाहें 600% बढ़ाएं, वज़ीरों की, मुशीरों की, MNA की, MPA की, और आवाम को आप इतना रिलीफ भी ना दे सकें कि वो सांस ले सकें। ये कारनामे आपके। वैसे इमरान इस वक्त अगर देखा जाए ना, तो शहबाज शरीफ हुकूमत पे अवाम सख्त नाराज़ है, अपने भी नाराज़ है, पराए भी नाराज़ है, सब लोग नाराज़ हैं जी शहबाज शरीफ साहब से। तो रात को जो उन्होंने किया है, मुझे इतने मैसेज आ रहे हैं कि वकील साहब आप तो बड़ी इनकी सपोर्ट करते हैं और ये है वो है। तो देखें इन्होंने आवाम का क्या हाल किया है, कितना पेट्रोल दुनिया में सस्ता हुआ। अब ये चीज़ छुपाई नहीं जा सकती। इन्होंने तो काली लेवी डबल कर दी थी, 2.5 रुपए से 5 रुपए कर दी थी पेट्रोल पे। ठीक है ना, तो ये इसलिए पेट्रोल मालकान भी पहले भी पेट्रोल मालकान से ब्लैकमेल हुए थे और अब भी हो गए। तो इनके कारनामे अगर देखे जाए ना, तो शहबाज का कोई कारनामा नहीं है, लोगों ने इसको मुस्तरद किया है। हाँ, शहबाज का कारनामा ये है कि जब ये हुकूमत में आया, इसने सब कुछ आसिफ अली जरदारी को दे दिया ना। जरदारी साहब को सदर का ओहदा दे दिया, सेनेट के चेयरमैन का दे दिया, गवर्नर 2 दे दिए, और बलूचिस्तान की हुकूमत दे दी। ये देखें अक्लमंद। कोई एक बात बताएं शहबाज ने जो सिवाय अपनी वजारत उज़्मा के जो इसने किया हो और अवाम कहें वाह वाह ये सियासत होती है? कोई एक बात बता सकते हैं? नहीं बता सकते, बिल्कुल नहीं बता सकते। ये मैं हमेशा ये कहता हूँ कि शहबाज शरीफ साहब ना नवाज शरीफ के अंडर रह के तो सही काम कर सकते हैं। इंडिपेंडेंट बतौर वज़ीर आज़म ये पिछले टेन्योर में भी फेल थे और इस टेन्योर में भी फेल है। अच्छा, एक तो इसके कारनामों में एक तो ये है कि जरदारी साहब को सारे आइनी ओहदे दे दिए ना, सारे आइनी ओहदे। अब अगला ये है कि इन्होंने जो गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत थी, ऐसे प्लेट में रख के तो पीपल्स पार्टी को दे दिए। अवाम हैरान हुए। वहाँ के जो वज़ीर आला थे सैयद हफीज़ शाह साहब, उसने कहा भी है कि जनाब आप हम इधर गिलगित बल्तिस्तान में हमारी हुकूमत बन रही है, आप हमारी हुकूमत बनने दें। लेकिन नहीं, उन्होंने कहा कि जनाब अली अगर ये ऐसा किया
تو پھر میں وزیر اعظم نہیں رہوں گا، ٹھیک ہے نا جی، میں وزیر اعظم نہیں رہوں گا، اس لیے اس نے وہ پلیٹ میں رکھ کے دے دی ہے، ٹھیک۔ اور اگلا جو ان کا کارنامہ اگر وہ گنا جائے تو اب یہ کشمیر کے الیکشن ہیں جو وہاں پہ ہو رہے ہیں، آپ کو پتہ ہی ہے کہ کشمیر کے الیکشن جو ہیں وہ وہاں پہ پیپلز پارٹی کا صفایا سابق وزیر اعظم تنویر الیاس نے کر دیا ہے، اور آپ دیکھیں بڑے حیرانگی کی بات ہے کہ وہاں عبدالعلیم خان جو ہے امیدوار بن گئے ہیں، لیکن وہاں پہ نون لیگ والوں نے کہا جی کہ ہم کوئی اس میں جو ہے نا مداخلت نہیں کریں گے، اور یہ حکومت بھی ان کو جو ہے نا وہ دینا چاہ رہے ہیں، یہ والی بھی۔ اب آپ دیکھ لیں کہ پاکستان میں کتنا نون لیگ کا کردار ہے، اگر مریم نواز کے کام نکال دیے جائیں تو نون لیگ کا نام لینے والا کوئی نہیں ہے۔ اس لیے کل ہم نے کہا تھا کہ جناب علی یہ جس کو مینڈیٹ ملا ہے نواز شریف کو، اس کو مینڈیٹ واپس کیا جائے، کیا آپ اس چیز سے متفق ہیں؟ ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ کوئی بڑا کارنامہ ایسا نہیں ہے کہ جو ہم کہیں کہ ہاں جی یہ بڑا کارنامہ ہے۔ اب انٹرنیشنل لیول پہ یہ کریڈٹ لے رہے ہیں ایران اور امریکہ کی جنگ بندی کا، وہ ایک اور مسئلہ ہے، وہ انٹرنیشنل لیول کا مسئلہ ہے، ہم عوام کی بات کر رہے ہیں۔ اگر ادھر آپ نے چوکے چھکے لگائے ہیں تو عوام کو بھی کچھ دینا، عوام تو آپ سے ناراض ہے، عوام تو آج جماعت اسلامی کا بھی بیان آیا ہے کہ جناب آپ سڑکوں پہ نکلنے کا وقت آ گیا ہے، ٹھیک ہے نا، یہ اسی پیٹرول کی وجہ سے، اور کئی ملکوں میں ایسے انقلاب آتے ہیں مہنگائی کی وجہ سے کہ وہاں پہ تختے جو ہے نا وہ الٹ دیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ والی صورتحال ہے۔ تو اب کشمیر کی تازہ ترین جو صورتحال ہے، وہاں دیکھیں استحکام پارٹی، کہیں اس کا وجود ہی نہیں تھا، گلگت بلتستان میں بھی 4 سیٹیں لے گئے ہیں عبدالعلیم خان، جہانگیر ترین کے نقش قدم پہ چل رہے ہیں نا، آپ کو پتہ ہی ہے نا، اس وقت ملک ریاض بحریہ سے بھی زیادہ امیر جو ہے عبدالعلیم خان ہے، جس کی یہ ساری سوسائٹیاں بھی چل رہی ہیں، اور ملک ریاض بحریہ والا تو اب چلا گیا پاکستان سے، تو یہ صورتحال بن رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، آج ادھر ایک ہمارے دوست ہیں، کل ہم نے کھانا بھی کھایا تھا اکٹھا، آپ کو بتاؤں گا، رضوان صاحب، تو رضوان کی بیٹی ہے، اس کا نام ہے ہانیہ، اور آپ کو پتہ ہے میری نواسی کا نام بھی ہانیہ ہے، تو آج جو رضوان کی بیٹی ہے نا ہانیہ، اس کی سالگرہ ہے، ٹھیک ہے، تو یہ سالگرہ جناب ہم وش کرتے ہیں ہانیہ کو، تو ہانیہ کو کہتے ہیں کہ ہیپی برتھ ڈے ٹو یو، ہیپی برتھ ڈے ٹو یو، ہیپی برتھ ڈے ڈیئر ہانیہ، ہیپی برتھ ڈے ٹو یو۔ انجوائے کریں جی ہانیہ، انجوائے کرو اس کو، اور میری ہانیہ بھی خوش ہوگی، اس کی بھی سالگرہ ہوگی تو ہم انشاءاللہ ایسے ہی منائیں گے، اور جو دوست بھی اگر اس طرح کی کوئی بچوں کے منانا چاہیں تو قانونی ٹی وی آپ کے لیے حاضر ہے۔ اور اب یہ دیکھیں تھوڑی سی انٹرٹینمنٹ، لو جی آج ہاں جی بنا رہے ہیں جی، لو سر جی یہ ومزلو روڈ آ گیا ہے، بڑا مشہور مانچسٹر کا، تو یہاں ہم آئے ہیں کھانے کے لیے، تو ساتھ آ رہے ہیں جناب، ادھر میرے نیڑے نیڑے آ جاؤ، میرے یہ ذیشان ہے، اور یہ جناب یہ رضوان ہے، نام ملتے ہیں، اور میں اوان ہوں، رضوان ذیشان اوان، ٹھیک ہے سر، سب مل گئے نا، تو ادھر آج بہت مزے کے، موسم بھی بہت اچھا ہے، اور کمپنی تو آپ کو پتہ ہے یہ مجھے بہت پسند ہے یہ والی ساری، تو ابھی ہم کھانا کھائیں گے، پھر وہ بھی آپ کو دکھائیں گے۔ یہ ہے یہ جوس ہے، جان ہے، یہ چند جان ہے، یہ جی میچ لگا ہوا ہے، آسٹریلیا اور ایجپٹ کا میچ بھی لگا ہوا ہے، اٹلی بھی بہت رش ہے، بہت رش ہے، ہاں یہ دیکھیں ادھر فٹ بال کا بھی مزہ لے رہے ہیں، آسٹریلیا اور ایجپٹ کا، اور کھانے کا بھی مزہ، بڑا جو ہے نا وہ یہ ماشاء اللہ یہ اب فل کھانا ہو گیا ہے،
اور ادھر فٹ بال کا میچ لگا ہوا ہے, بہت مزہ آ رہا ہے. چلیے جی, آج بہت مزہ آیا ہے اور ہم نے بڑے کیا اچھا جی, یہ آج ہم کھانا وانا کھا کے آئے ہیں, ذیشان اور رضوان اور اوان ہیں جی, یہ 3 اسٹار ہیں جی. آج مانچسٹر میں بہت پیارا کھانا کھایا ہے, آپ کو بعد میں کھانا بھی دکھائیں گے. تو بہت شکریہ, مہربانی, تھینک یو.